دبئی کے قونصل جنرل پاکستان کی معیشت کی ترقی میں اپنا کردار ادا کرنے میں پیش پیش اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں۔ یو اے ای کے قونصل جنرل پاکستان کی معیشت کی ترقی میں اپنا کردار ادا کرنے میں پیش پیش کراچی میں بورڈ بیسن پر یو بینک کی پہلی اسلامک بینکنگ برانچ کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، کراچی میں بورڈ بیسن پر یو بینک کی پہلی اسلامک بینکنگ برانچ کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ کراچی کے علاقے بورڈ بیسن پر یو بینک کی پہلی اسلامی بینکنگ برانچ کا افتتاح کر دیا ہے۔ تقریب میں اسٹیٹ بینک کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر سمر حسین نے بھی شرکت کی۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، یو اے ای کے قونصل جنرل پاکستان کی معیشت کی ترقی میں اپنا کردار ادا کرنے میں پیش پیش ہیں۔ کراچی کے علاقے بورڈ بیسن پر یو بینک کی پہلی اسلامک بینکنگ برانچ کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ تقریب میں اسٹیٹ بینک کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر سمر حسین نے شرکت کی۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، کراچی میں یو بینک کی پہلی اسلامک بینکنگ برانچ کا باقاعدہ افتتاح کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ قونصل جنرل بخیت عتیق الرومیتی کا کہنا تھا کہ یو اے ای پاکستان میں یو بینک کا جال پھیلا رہا ہے۔ اس حوالے سے مزید اپڈیٹس دیتے ہیں، کراچی سے نمائندہ کیپٹل ٹی وی عبد الرحمان ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ جی عبد الرحمان، اپڈیٹ کیجیے گا، یہ یو بینک کی جو برانچ کا افتتاح کیا گیا اس حوالے سے۔ جی بالکل، متحدہ عرب امارات کے قونصل جنرل بخیت عتیق الرومیتی پاکستان کی معیشت کی ترقی میں اپنا کردار ادا کرنے میں ہمیشہ ایک قدم آگے رہتے ہیں۔ پاکستانی معیشت کے استحکام کے لیے متحدہ عرب امارات نے ایک اور بڑا جو ہے اقدام کیا ہے۔ کراچی میں بورڈ بیسن پر یو بینک کی جو پہلی اسلامک جو بینکنگ کی برانچ ہے اس کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ تقریب میں اسٹیٹ بینک کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر سمر حسین نے شرکت کی ہے۔ متحدہ عرب امارات پاکستان میں یو بینک کا جال پھیلا رہا ہے، یہ قونصل جنرل بخیت عتیق الرومیتی کا کہنا تھا۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اس سے پاکستان کی معیشت جو ہے وہ مستحکم ہوگی۔ یو بینک کی پہلی اسلامک بینکنگ کی برانچ معیشت مستحکم کرنے کا ثبوت ہے۔ پاکستان کو اس کی معیشت کو دنیا سے اوپر لانے کے لیے اپنا حصہ ڈالتے رہیں گے، یہ قونصل جنرل کا کہنا تھا۔ ایک دن یقیناً پاکستان دنیا کی بہترین معیشتوں میں شمار ہوگا۔ یو بینک کی اسلامک برانچ سے صارفین کو شاندار سہولیات میسر آ سکیں گی۔ اس کے علاوہ سی او ہیں جو بینک کے محمد عیسیٰ محمد علی طاہری، ان کا کہنا تھا کہ یو بینک کی برانچ اس بات کا ثبوت ہے کہ عوام یو بینک کی خدمت سے کتنا خوش ہیں، جبکہ مستقبل میں یو بینک کی مزید جو برانچز ہیں وہ بھی پاکستان میں جو ہے وہ کھولی جائیں گی۔ جی بہت شکریہ آپ کا عبد الرحمان، آپ نے ہمیں تفصیلی اپڈیٹ کیا۔